چنانچہ گناہوں کی وجہ سے دل میں بیماریاں آ جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں مرض ہیں، روحانی امراض ہیں. فیطمع الذی فی قلبہ مرض، تما کرے گا وہ بندہ جس کا دل مریض ہے. اب یہ مرض ختم کیسے ہو؟ نبی سامنے ارشاد فرمایا ذکر اللہ شفاء القلوب، اللہ کا ذکر انسان کے دلوں کے لیے شفا ہے. تو دلوں کی اینٹی بایوٹک اللہ کا ذکر ہے. جتنا کثرت سے ذکر کریں گے دل کی بیماریاں ختم ہو جائیں گی اور دل قلب سقیم کی بجائے قلب سلیم بن جائے گا. اسی ذکر کی کثرت کے لیے اجتماعات کیے جاتے ہیں، دوست احباب کو اکٹھا کیا جاتا ہے تاکہ ذکر کی اہمیت ان کے سامنے واضح کی جائے اور انہیں تیار کیا جائے کہ وہ اپنے گھروں میں رہتے ہوئے اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ کریں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ کرو. تو دل کی بیماریاں ختم ہوتی ہیں مگر ذکر کثرت کے ساتھ کرنا پڑتا ہے. ایک آدمی کو بخار ہو گیا، ڈاکٹر نے کہا جی آپ نے آگمنٹن لینی ہے صبح و شام. اب وہ بندہ دن میں ایک مرتبہ گولی کھا لیتا ہے اور 20 گولیاں کھانے کے بعد 20 دن بعد آتا ہے جی میرا تو بخار نہیں اترا. ڈاکٹر کہے گا کہ نہیں، ایک مقدار تھی جو روزانہ بدن میں جانی چاہیے تھی، تم نے وہ نہیں اس کی پابندی نہیں کی، ایک گولی کھائی. تم اگر سال پورا گولی کھاتے رہتے بخار نہ اترتا. اس کی مثال یوں ہے کہ اگر کسی جگہ پر زمین میں پچاس فٹ پہ پانی نکلتا ہے تو ہم 20-20 فٹ کے 1000 بور کر دیں کسی سے پانی نکلے گا، 1,00,000 بور بھی کر دیں نا تو پانی نہیں نکلے گا، اور ایک بور ہم 50 فٹ کا کر دیں تو پانی نکل آئے گا. اسی طرح ذکر کی ایک مقدار ہے، جب وہ کریں گے تو ذکر کے اثرات پر دل پر وارد ہوں گے، دل پر وارد ہوں گے، دل منور ہو جائے گا. ہم ذکر تو کرتے نہیں اس مقدار کا اور پھر کہتے ہیں کہ ہمیں مراقبے سے فائدہ نہیں ہوتا. بھائی دیکھیں، ایک آدمی گرمی میں اگر آ رہا ہے، پسینہ پسینہ ہے، تنگ ہے گرمی سے، اب اس کی طبیعت چاہتی ہے کہ میری گرمی ختم ہو جائے، تو اس کے لیے اس کو شاور لینی پڑے گی، پانی کثرت سے بہانا پڑے گا. شاور لے گا گرمی ختم ہو جائے گی، طبیعت فریش ہو جائے گی. اب وہ بندہ اگر گھر میں آئے اور پانی کے ٹب میں ہاتھ گیلا کر کے اپنے پورے جسم کو گیلا کرنا شروع کر دے تو جسم تو گیلا ہو جائے گا، گرمی ختم نہیں ہوگی، اس لیے کہ اس نے پانی کی کم مقدار استعمال کی ہے. گرمی دور کرنے کے لیے زیادہ مقدار پانی کی چاہیے تھی. اسی طرح دل کی بیماریاں دور کرنے کے لیے زیادہ مقدار ذکر کی کرنی پڑتی ہے. اور جو حضرات زیادہ ذکر کرتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو منور کر دیتے ہیں، ان کو عبادات کی لذت بھی ملتی ہیں اور اللہ کی محبت کا بھی مزہ آتا ہے.